बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय नेम इज़ अतहर हुसैन। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं बात करूंगा आप लोगों से BOI रिपोर्टिंग के बारे में। काफ़ी ज़्यादा लोग अब ये सोच रहे होंगे कि यार ये क्या नई चीज़ आप लेके आ गए। तो इसका मतलब है बेनिफिशियल ऑनरशिप इंफॉर्मेशन। तो जिन लोगों की US के अंदर LLCs मौजूद हैं उन सब लोगों के लिए ये फाइलिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इतनी ज़रूरी है कि अगर आप लोग इस चीज़ को प्रॉपर तरीके से फाइलिंग नहीं करवाते हैं तो आप लोगों को $500 पर डे पेनल्टी पड़ सकती है। हर दिन $500 आप लोगों को पेनल्टी पड़ सकती है। मतलब अगर आप लोगों ने फाइलिंग नहीं की तो आज के दिन आपको $500 पड़ेगी, नेक्स्ट डे अगेन $500। तो इस तरीके से आप लोगों को पेनल्टीज पड़ेंगी। अब मैं बताता चलूँ कि ये एक नई बला है क्या और ये इसको हम लोगों ने कैसे फ़ाइल करना है और इसके बारे में क्या क्या चीज़ें हैं जो हम लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। नई चीज़ लेके क्यों आए हैं, इसकी रीज़न ये है कि काफ़ी ज़्यादा LLCs के ऊपर फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ हो रही थी। तो US के पास, गवर्नमेंट के पास डाटा मौजूद नहीं था ऑनर का। अगर आप किसी कंपनी की LLC बनाते हैं, अगर आप किसी ऑनर की LLC बनाते हैं तो आप लोगों को ये चीज़ नहीं पता होती कि उस स्टेट के पास उस ऑनर की सारी डिटेल्स अवेलेबल नहीं होती थी। मैं एग्जांपल लूँ वायोमिंग की। हम लोग क्या करते थे, हम सिर्फ और सिर्फ LLC का नाम, ऑनर की डिटेल्स और डिटेल्स भी आपकी US की रजिस्टर्ड एजेंट और जो हम बाय करते थे एड्रेस यूनिक, हम सिर्फ उसकी यूज़ करते थे। और उन डिटेल्स को यूज़ करते हुए हम लोगों ने LLC क्रिएट करनी होती थी। जब LLC क्रिएट करके उस LLC पे अगर आप कोई भी फ्रॉडलेंट एक्टिविटी करते हैं तो आप लोगों को नहीं पता कि कौन सा बंदा किस स्टेट या कौन से मुल्क से ये बंदा अपनी LLC बना के काम कर रहा है। मतलब उसको नहीं पता कि ऑनर कहाँ का है, किस मुल्क से है। तो इस वजह से US के अंदर अब ये एक नई चीज़ आई है कि फिनसेन गवर्नमेंट को इन्होंने ये प्रोजेक्ट दिया है कि जिस पे आपकी जिस बंदे की LLC है उस ऑनर को अपने आप को फाइल वहाँ पे करवाना पड़ेगा ताकि आपका डाटा उनके पास चला जाए। और इसमें क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी मैं आप लोगों को आगे चल के बताऊंगा। वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को स्क्रीन पे जाके दिखाऊंगा किस तरीके से आप लोग फाइलिंग कर सकते हैं। बट फाइलिंग करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये है कि अगर आप लोगों की LLC 2024 से पहले बनी हुई है, मतलब कि आप 2022, 2021, 2023 तक बनी हुई LLC, तो आप लोगों के लिए BOI बेनिफिशियल ऑनरशिप इंफॉर्मेशन फाइल करने की डेडलाइन 1 ईयर की है। मतलब 2025 जनवरी तक आप लोग अपनी फाइलिंग कर सकते हैं। बट जो बंदे जनवरी 2024 में LLCs ओपन करवा रहे हैं उन सब के लिए ज़रूरी है कि विद इन 90 डेज दे हैव टू फाइल देयर BOI। तो आप लोगों ने ये चीज़ बिल्कुल प्रॉपर तरीके से करनी है। अगर आप लोगों ने इसको सीरियस ना लिया तो आप लोगों के ऊपर पेनल्टीज़ भी पड़ सकती हैं। और पेनल्टीज़ मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि $500 की आपको पेनल्टी पर डे की अकॉर्डिंग टू पड़ेगी जो वेबसाइट पे मेंशन है। अब मैं आप लोगों को स्क्रीन पर जाके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपने स्टेप बाय स्टेप ये सारी चीज़ें करनी है। और अगर आप लोग चैनल पर मेरे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक टाइमली रिसीव हो। और कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आप लोगों को कंपनी फॉर्मेशन के रिलेटेड सर्विसेज, बैंक अकाउंट बनाने की रिलेटेड सर्विसेज, स्ट्राइप, पेपाल और आप लोगों ने अपने कंटेंट मोनेटाइज करवाने के लिए सर्विसेज रिक्वायर्ड है और पेज मैनेजमेंट करवाना है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी मौजूद है info@digi5360.com। वहाँ पे आप ईमेल कर दें, इंशाल्लाह आपसे रब्ता कर लिया जाएगा। चलते हैं स्क्रीन की तरफ और आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि किस तरीके से हम लोग फाइलिंग करेंगे। ऑफिशियल ऑनरशिप इंफॉर्मेशन, तो ये आप फाइल कैसे करेंगे, वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा और इस वेबसाइट के थ्रू जाके हम इसकी फाइलिंग करेंगे। बिफोर स्टार्टिंग द वीडियो मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि हम लोगों को कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं टू फाइल आवर BOI। ठीक है, इसमें कुछ चीज़ें आपको मालूम होना बहुत इम्पॉर्टेंट है। नंबर 1 कि आपकी जो LLC है वो रजिस्टर्ड हो US के अंदर। ठीक है, और उसमें आपको ये डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। LLC का नाम चाहिए नंबर 1, सेकंड में LLC एड्रेस रिक्वायर्ड है, नंबर 3 EIN, देन 4th फ़ोन नंबर एंड द 5th वन इज़ द ईमेल एड्रेस, 6th पासपोर्ट नंबर, डेट ऑफ बर्थ एंड द ऑनर नेम। तो ये हमें चीज़ें रिक्वायर्ड हैं टू फाइल आवर BOI। तो अभी मैं आप लोगों को स्क्रीन पे लेके जाऊंगा और मैं अपने क्लाइंट का फिल कर रहा हूँ, साथ में आप लोगों के लिए भी वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोग भी इस चीज़ को सीख सकें।
تو سب سے پہلے ویب سائٹ کا لنک ڈسکرپشن میں ایڈ ہے، آپ نے اس لنک کو اوپن کر لینا ہے۔ ویب سائٹ کا لنک اوپن کرنے کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ رائٹ سائڈ پہ آپشن آ رہا ہے بینیفیشیل آنرشپ انفارمیشن، اس پہ کلک کر لیں۔ اچھا، اگر آپ نے پی ڈی ایف فارم میں کرنا ہے تو یہ پڑھ لیجئے گا، ہم آن لائن کرتے ہیں سمپلی، سو میں یہاں پہ کلک کر لیتا ہوں، آئی ایگری 1 2، یہ ٹوٹل آپ کے 3 سٹیپس پروسیس ہے، اس 3 سٹیپس کے بعد آپ سبمٹ کریں گے تو آپ کا بینیفیشیل آنر انفارمیشن جو ہے وہ آپ کی فائل ہو جائے گی۔ سب سے پہلے سٹیپ 1 میں وہ پوچھ رہا ہے انفارمیشن، تو اگر آپ لوگ کہیں پر سٹک بھی ہوتے ہیں تو آپ لوگ یہاں نیڈ ہیلپ سے اس کو پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ لوگ بالکل نیولی انیشیل رپورٹ آپ فائل کر رہے ہیں، انیشیل رپورٹ کے اوپر کلک کریں گے اور یہ ڈیٹ آٹومیٹکلی فائل ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ سمپلی کرنا ہے، اینڈ دین اس کے بعد وہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ ریکویسٹ ٹو ریسیو فنسن آئی ڈی، ہمیں یہ ریکوائرڈ ہے نمبر 1، اور رپورٹنگ کمپنی لیگل نیم، تو ابھی میں یہاں پہ کمپنی کا لیگل نیم انٹر کرتا ہوں۔ اچھا، کمپنی کا لیگل نیم انٹر کرنے کے بعد اب آپ سے پوچھے گا ٹیکس آئیڈینٹیفیکیشن ٹائپ، تو آپ سمپلی اس پہ کلک کریں، ای آئی این کے اوپر سلیکٹ کر لیجیے گا۔ تو آپ لوگ ایز این ای آئی این اپنا جو ہے وہ فون جو ای آئی این نمبر ہے، امپلائر آئیڈینٹیفیکیشن نمبر، وہ یہاں پہ آپ لوگ ایڈ کر دیجیے گا۔ تو میں یہ بھی کر لیتا ہوں، اس کو میں بلر کر دوں گا۔ ای آئی این میں نے انٹر کر دیا، اس کے بعد یہ آپ سے پوچھ رہا ہے فارمیشن آف فرسٹ ریجسٹریشن، کنٹری آپ سے پوچھ رہا ہے، تو آپ اس میں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سلیکٹ کر لیں۔ اس کے بعد انفارمیشن آپ سے پوچھے گا اسٹیٹ کی، کہ کون سی اسٹیٹ کی انفارمیشن ہے، تو آپ یہاں پہ اپنی اسٹیٹ سلیکٹ کر لیں۔ ابھی میرے جو کلائنٹ ہیں ان کی اسٹیٹ جو ہے وہ وایومنگ کی ہے، سو آئی جسٹ سلیکٹ وایومنگ۔ اس کے بعد کرنٹ یو ایس ایڈریس، تو اپنے کلائنٹ کا جو یو ایس ایڈریس ہے وہ آپ یہاں پہ مینشن کر دیں۔ نیکسٹ اسٹیپ میں کمپنی اپلیکینٹس، ٹھیک ہے، آپ سے یہ پوچھے گا۔ اچھا، یہ نیڈ ہیلپ پہ جائے، نیڈ ہیلپ آپ پڑھ سکتے ہیں، چیک دس باکس اف دا رپورٹنگ کمپنی واز کریٹڈ اور رجسٹرڈ بیفور جنوری 1 2024۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں کی کمپنی جو ہے ایل ایل سی اگر وہ رجسٹرڈ ہے بیفور جنوری 1 2024، ڈو ناٹ چیک دس باکس if the reporting company was created or registered on after January 1 2024. Reporting companies that check this box are not required to report any of company applicants proceed to part 3۔ اب اس کو میں آپ کو تھوڑا سمجھاتا ہوں۔ کہتا ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو چیک کرنا ہے، چیک آپ نے تب کرنا ہے جب آپ کی کمپنی جو ہے وہ جنوری 1 سے پہلے بنی ہوئی ہے، مطلب جن لوگوں کی کمپنی 2023 میں بنی ہے، 2022 میں بنی ہے، تو وہ لوگ اس کو چیک کر دیں گے، اور جن لوگوں کی کمپنی جنوری 1 کے بعد بنی ہے، مطلب اس سال کمپنی رجسٹریشن جن کی ہوگی، تو وہ اس کو ان چیک رکھیں گے، انہوں نے اس کو چیک نہیں کرنا۔ ہمارے کیس میں جو کلائنٹ ہے ان کی ایل ایل سی جو ہے وہ 2023 میں بنی ہوئی ہے، تو میں اس کو سمپلی چیک کر دوں گا۔ اب یہ میرا جو پارٹ 2 ہے یہ آٹومیٹکلی فل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب میں ڈائریکٹ پارٹ 3 کے اوپر آ جاؤں گا۔ ایک چیز آپ نے خیال کرنی ہے، جب آپ اس چیز کو کریں گے نا تو یہاں پہ آپ سے یہ ڈیٹیل پوچھ رہا ہوگا، بٹ آپ کو آپشن نہیں آئے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے، آپ کی کمپنی جو ہے نا وہ 2024 سے پہلے رجسٹرڈ ہوئی ہے، تو آپ نے پارٹ 2 فل نہیں کرنا، تو آپ سمپلی نیکسٹ کے اوپر کلک کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کے پاس آ جائے گا پارٹ 3 جو آپ فل کرو گے، تو یہ کمپنی کا جو پارٹ 3 ہے ہم اس کو فل کر لیں گے۔ اب یہ انڈیویجول آنر کا نام پوچھ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام آ جائے گا، یہاں پہ ان کی ڈیٹ آف برتھ آ جائے گی، یہاں پہ ایڈریس یو ایس کا، سٹی، کنٹری، اسٹیٹ، زپ کوڈ۔ اچھا، ریزیڈینشیل ایڈریس آپ پاکستان کا بھی ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بعد آئیڈینٹیفیکیشن ٹائپ پہ آپ نے یہاں سے فارن پاسپورٹ سلیکٹ کرنا ہے، اپنا پاسپورٹ کا نمبر لکھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے بتانا ہے کہ ڈاکومنٹ کون سے کنٹری سے ایشو ہے، تو میں یہاں سے اس کو بتاؤں گا کہ پاکستان سے ہمیں ڈاکومنٹ ایشو ہے۔ تو یہ جو جنرل چیزیں ہیں نا میں اس کو فل آؤٹ کر رہا ہوں، بٹ جو پرائیویٹ چیزیں میں اس کو بلر کر دوں گا۔ تو آئیڈینٹیفیکیشن ڈاکومنٹ نمبر مطلب پاسپورٹ کا نمبر اور پاسپورٹ کی پکچر میں ایڈ کر دوں گا، تو یہ میں چیز کر کے پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ میں ایڈریس اس کے ریزیڈینشیل ایڈریس، اور اس میں کوشش کیجیے کہ اپنا یو ایس والا ایڈریس ڈال دیجیے گا، تو یہ میں کر کے پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ ساری چیزیں میں نے ایڈ کر دی ہیں،
تو اب اس کے بعد ہم سے یہ نیکسٹ اسٹیپ پوچھے گا سبمٹ کا. لیٹس سی کیا مانگتا ہے اب. اچھا یہاں پہ ای میل ڈال دیں جو آپ کے ایل ایل سی کی کنفرمیشن ای میل, فرسٹ نیم ایل ایل سی آنر کا, لاسٹ نیم ایل ایل سی آنر کا, ایگری آئی ایم ہیومن اینڈ دین سبمٹ. تو یہ میں کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. اور آئی ڈی سبمیشن ٹریکنگ آئی ڈی ریسیو ٹائم اسٹیمپ یہ سب چیزیں آ جائیں گی. اس کے بعد یہ آپ سے کہہ رہا ہے ڈاؤن لوڈ ٹرانسکرپٹ. تو آئی وڈ ریکمینڈ یو کہ آپ لوگ اس کو ٹرانسکرپٹ کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس رکھ لیں. تو یہ تھا سمپل پروسیس بی او آئی فائلنگ کرنے کا طریقہ. تو اگر آپ لوگوں کا کوئی کویشچن کیوری ہو تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.